السلام علیکم ناظرین۔ ایک شخص اپنی پالتو بکری کے ساتھ جا رہا تھا، اس نے بکری کی رسی بھی نہیں پکڑی ہوئی تھی۔ کسی نے اسے کہا، حیرت ہے یہ بکری تمہارے پیچھے کیوں آ رہی ہے، حالانکہ تم نے اس کی رسی بھی نہیں پکڑی رکھی ہے۔ یہ سن کر بکری والے نے کہا، یہ میرے پیچھے اس لیے آ رہی ہے کہ یہ احسان کی رسی سے بندھی ہوئی ہے جو آپ کو نظر نہیں آ رہی۔ جب بکری بھوکی ہوتی ہے تو میں اسے کھلاتا ہوں، جب یہ پیاسی ہوتی ہے تو میں اسے پلاتا ہوں، جب اس کا بدن میلا ہو جاتا ہے تو میں اسے نہلاتا ہوں، اسے چھاؤں میں باندھتا ہوں، اسے گرمی سردی سے بچاتا ہوں، غرض اس کا ہر طرح سے خیال رکھتا ہوں، یہ میرا اس پر احسان ہے، اسے احسانوں کی رسی نے باندھ رکھا ہے۔ یہ سن کر دوسرے شخص نے ایک سرد آہ بھری اور بولا، اللہ تعالیٰ کی بھی ہم پر انگنت احسانات ہیں، اس کے احسانوں کی رسی نے ہمیں بھی تو باندھ رکھا ہے، لیکن ہائے افسوس، ہم تو اس کے احسانوں کے پیچھے کیوں نہیں چلتے، ہم تو سرکشی پر اترے ہوئے ہیں۔